शैतान, जब वहां शैतान हिंद पाक का है, वो बाप को भी गालियां देगा, अल्लाह अकबर, बाप को गालियां। और ऐसे भी केस होते हैं, वही लड़के के सामने बाप को 2-4 हाथ मारता भी है शैतान। ये सब तजुर्बा कर मुआशरे में देखा होगा आप लोगों ने। ये हमारे यहाँ बाप और बेटे का ताल्लुक है। इब्राहिम खलीलुल्लाह ने क्या कहा, सलामुन अलैक। ये भी नहीं कहा कि भाई हम लड़ करके अपना हक लेंगे, क्यों जाएंगे, इस घर में मेरा भी हिस्सा है। नहीं, बाप क्या कह रहा है, या इब्राहिम लम तंतहि लअरजुमन्नका वहजुरनी मलिया। इब्राहिम अगर अपनी हरकतों से बात नहीं आएगा तो पहले तो हम पत्थर से तुझे मारेंगे, संसार करेंगे। वहजुरनी मलिया, निकल जा हमारे घर से। इतनी बड़ी धमकियां। लेकिन अल्लाह के नबी इब्राहिम खलीलुल्लाह ने क्या कहा, सलामुन अलैक, सलामुन अलैक। इसी पर बस नहीं, सास्तगफिरुलका रब्बी, यहाँ से जाने के बाद भी आपको नहीं भूलेंगे, आपके हक में अपने रब से दुआए मग़फ़िरत जरूर करते रहेंगे। हज़रत इब्राहिम पलट करके बाप को जवाब ना दिया। और जब हज़रत इब्राहिम बाप बने, अल्लाह ने उनको आजमाया, अपने इकलौते बेटे को ज़बह करो, तो बेटा भागता नहीं, वो गाँव वालों को नहीं बुलाता, अपने सास ससुरे के पास नहीं जाता कि साहब मेरा बाप मेरे ऊपर बड़ा जुल्म कर रहा है। क्यों? जो अपने बाप के साथ जैसे करता है, आगे चल के औलाद वैसे ही उसके साथ करती है। इतना बड़ा इब्राहिम के बाप ने जितना इब्राहिम के साथ जुल्म ना किया था, निकाल दिया था। यहाँ तो हज़रत इब्राहिम क्या कहते हैं, बेटे मुझे ज़बह करने का हुक्म दिया है। तो बेटे ने क्या जवाब दिया, या अबती फ़अल मा तुअमर। अरे साहब, अगर अल्लाह ने हुक्म दे दिया है तो इसमें बेटे मेरी राय लेने की क्या जरूरत है। बेटे क्या आप बिस्मिल्लाह करें। जर्रा बराबर बाप के बात का इनकार करने की हिम्मत और जुरात है नहीं। हालांकि उस वक्त ना तो इस्माइल अभी नबी बनाए गए थे, ना पैगंबर बनाए गए थे, न उनके ऊपर वही आती थी। सारी वही जो सारा पैगाम है किसके ऊपर नादिल हुआ, बाप के ऊपर। तो भाई कोई भी मामला हो, कितना भी जुल्म करें, हमें उनके जुल्म को बर्दाश्त करना है। इसी में अल्लाह ने इज्जत रखी है, खैर रखी है, बरकत रखी है। और माँ बाप के जुल्म से इंसान कभी बाप देखो बिना वजह ज्यादती करेंगे भी नहीं। कुछ मामला होगा जब ही वो कुछ आपके साथ सख्ती करेंगे, इल्ला मनशा इल्ला माशा, कोई ऐसा निकल जाए तो निकल जाए। आगे वख्फिद लहुमा जनाह दुल्ले, और क्या करना, वख्फिद लहुमा जनाह दुल्ले मिनर रहमा, और अपने माँ बाप दोनों के लिए शफकत का, मोहब्बत का, हाँ, बाजू बिल्कुल अपना ढीला ही रखना, झुका रखना, तवाज़ो, इनके सारी आजिदी के सामने रहना, और हमेशा उनके ऊपर अल्लाह। बाद लोग कहते हैं जिनाह परिंदे के ऊपर को कहते हैं, और ख़ास तौर से बाद लोगों ने कहा है अगर किसी ने मुर्गियां पाल रखी हो तो देखें, अगर कोई मुर्गी बच्चे वाली है, अगर कोई मुर्गी बच्चे वाली है और कोई ख़तरा वो महसूस करती है अपने बच्चों को, चील का या बाज का या बिल्ली का, तो कहा जाता है सबसे पहले मुर्गी अपने अपने परों को फैला करके मोहब्बत और शफकत मेहरबानी में अब करते हुए अपने बच्चों को परों में छुपा लेती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको हुक्म दिया कि जरा देखो, वो जानवर जैसे अपने बच्चे पर अपने रहमत का बाजू फैला करके शफकत का, मोहब्बत का, हर परेशानी से बचाता है, ऐसे तुम भी अपने माँ बाप को हर परेशानी तकलीफ से बचाओ और हमेशा शफकत और मोहब्बत का सलूक करो। ये कितने हो गए भाई? क्या? नंबर 5, पांचवा हुक्म, वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और हमेशा दुआ किया करो कि ऐ अल्लाह, जैसे हमारे माँ बाप ने हमें बचपने पर हमारे ऊपर मेहरबानी किया था, परवरिश किया था,
ہمارے ماں باپ تقریباً اسی حالت میں پہنچ گئے ہیں جس حالت میں میں بچپنے میں تھا. اے اللہ میرے ماں باپ پر بھی شفقت اور مہربانی کرنا اور ان کے ساتھ بھی اچھا رویہ، اللہ تعالیٰ ان کی بھی صحیح نگرانی کر. یہ دعا کی گئی. 4-5 صحابہ کرام سے منقول ہے، پوچھا گیا متعدد صحابہ کرام کہ یا رسول اللہ ماں باپ کے انتقال کے بعد ان کا کچھ ہمارے اوپر باقی رہ جاتا ہے کہ نہیں رہ جاتا؟ آپ نے فرمایا ہاں، سب سے پہلا حق ماں باپ کا ان کے انتقال کے بعد کیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا وَالصَّلَاةُ لَهُمَا، جب تم اپنے لیے دعا مانگو تو اپنے ماں باپ کے حق میں بھی دعا مانگو. دعائے مغفرت، دعائے رحمت، ہمیشہ رفع درجات کی دعا، ہمیشہ ماں باپ کے حق میں اولاد کو مانگنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. اور ماں باپ کا سب سے پہلا حق ان کے انتقال کے بعد ہے کہ ان کو کبھی دعاؤں میں نہ بھولا جائے. لیکن جو لوگ اپنے اولاد کو بے نمازی ہی چھوڑ کے گئے ہیں وہ تو دعا بھی پاتے ہیں تو کرائے قرآن خوانی والوں کی پاتے ہیں، اپنی اولاد کی دعا بھی نہیں پاتے ہیں، ان کو نصیب نہیں ہے. اسی لیے اپنی اولاد کو نمازی بناؤ، صحیح کرو گے تو ہمیشہ اولاد کی اور اولاد کی دعا سے کتنا فائدہ. ہم نے 12 حدیث سنائی ابن ماجہ کی حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین ایک بندے کو کہے گا جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ، تو کچھ دور چڑھے گا تو بیچارہ جنت میں داخل ہونا چاہے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ تیری جنت نہیں، گر کے آپ اوپر چلا جا. پھر کچھ دور جانے کے بعد کھولنا چاہے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ جنت نہیں، اور اوپر چلا جا. بہت اوپر چلا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ تیری جنت ہے، اس میں تو داخل ہو جا. تو جنت میں داخل ہو تو جائے گا لیکن سوچتا رہے گا، دل میں بے چینی الجھن سے رہے گی. آخر کار وہ اللہ تعالیٰ پوچھے کیا بات ہے، کیوں اتنی بے چینی اور الجھن ہے جنت میں؟ کہے گا اللہ تعالیٰ یہ میرے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ میری جو جنت میں جو نیکیاں کیا تھا اس نیکی کے حساب سے تو اتنے اعلیٰ درجے کی جنت کا مستحق میں نہیں ہو سکتا. پھر کہا وہ جہاں میں پہلی مرتبہ رکا تھا ہمارے اپنے حساب سے وہی ہمارے جنت ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ ہاں صدقتا، صحیح کہہ رہا ہے، تیرے اپنے عمل کے برکت سے تو جنت وہی ملنی تھی جہاں تو پہلی مرتبہ جا رہا تھا، لیکن اس کے بعد اتنا اعلیٰ درجے کی جنت جو ملی ہوئی ہے بے استغفار ولدک لک، تیرے انتقال کے بعد جو تیری اولاد تیرے حق میں دعائے مغفرت کرتی تھی ان کی برکت سے یہ اعلیٰ مقام ملا ہوا ہے. یہ بہت بڑا حق کس کا ہے؟ ماں باپ کا اولاد کے اوپر انتقال کے بعد. نمبر 2 آپ نے ارشاد فرمایا کہ وَإِنْ جَازُ أَحَدِهِمَا، ماں باپ نے جو جائز وعدہ کسی کو لینے کا، دینے کا، مسجد بنانے کا، مدرسہ بنانے کا، کسی کے ساتھ احسان کرنے کا کوئی وعدہ کر رکھا ہو اور پورا نہ کر سکے ہو تو مر جاؤ، ساری پراپرٹی تقسیم نہ کر لینا، بلکہ ماں باپ کا حق ہے کہ اس وعدے کو پورا کرو. نمبر 3 وَإِكْرَامُ صَدِيقَيْهِمَا، ماں باپ کے انتقال کے بعد سب سے بڑا حق ماں باپ کا یہ بھی ہے کہ ماں باپ کے ملنے جلنے والے دوست احباب جو ہوں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. اس لیے صحیح مسلم کی روایت آپ نے ارشاد فرمایا وَبِرُّ الْوَالِدَيْنِ کا ایک بہت بڑا بر یہ ہے والدین کے ساتھ احسان کہ ان کے انتقال کے بعد ان کے دوست احباب کے ساتھ اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ کیا جائے. نمبر 5 آپ نے ارشاد فرمایا وَصِلَةُ الرَّحِمِ الَّتِي لَا تُوصَلُ إِلَّا بِهِمَا، ماں باپ کے انتقال کے بعد ماں باپ کا بہت بڑا حق یہ ہے کہ ان کے جتنے رشتہ دار ماں باپ کے تھے، ددھیال اور ننھیال کے، جو آج کی اصطلاح میں بھائی کیا کہیں گے ایک ہی تو کہا نہیں ہو سکتا، ورنہ پہلے کیا کہتے بھائی ددھیال کا معاملہ، چچا، چچا داد بھائی، چچا داد بہنیں، پھوپھیاں، یہ کس کی طرف سے ہیں؟ باپ. اور ددھیال کی طرف سے، باپ کی طرف سے. ادھر ماموں زاد بہنیں، ماموں زاد بھائی، اسی طرح سے خالہ زاد بہنیں، خالہ زاد بھائی، یہ سارے رشتے کس کی طرف سے ہیں؟ ماں کی طرف سے. ان تمام رشتوں کے ساتھ صلہ رحمی کی جائے، صلہ رحمی کی جائے. آئی بات سمجھ میں؟ یہ ہے ماں باپ کے حقوق انتقال کر جانے کے بعد.
تو بات چل رہی تھی کہ دعا کیا کرو وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، بلکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں ماں باپ کے لیے جب دعا کرو